नमाज जो है ना, नमाज नमाज इस्लाम का दूसरा बुनियादी रुकन है और बंदे और अल्लाह तबारक व तआला के दरमियान सबसे मजबूत रिश्ता है। नमाज सिर्फ चंद हरकत और सकनात का नाम नहीं, बल्कि ये रूह की ग़िज़ा, दिल की रोशनी और जिंदगी की दुरुस्त सिमत है। जो शख्स नमाज की पाबंदी करता है वो सिर्फ दुनियावी नज़्म ज़ब्त ही नहीं पाता, बल्कि रूहानी सुकून, कल्बी इत्मीनान और अल्लाह की कुर्बत ही हासिल कर लेता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम नमाज की पाबंदी, उसके रूहानी फवाइद, कुरानी तालीमात, अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईमान अफरोज वाक़यात की रोशनी में हम इसमें गुफ्तगू करेंगे। नमाज की फर्जियत और अहमियत। नमाज वो वाहिद इबादत है कि जो मेराज की रात बराह रास्त फर्ज हुई है। ये इस बात की दलील है कि नमाज की अहमियत अल्लाह के नज़दीक किस कदर बुलंद है। कुरान मजीद में मुताबिद मकामात पर नमाज कायम करने का हुक्म आया है। नमाज ईमान की अलामत है और गफलत से बचने का जरिया है। जो शख्स नमाज छोड़ देता है वो आहिस्ता आहिस्ता रूहानी मौत की तरफ बढ़ने लगता है। नमाज और बंदे का ताल्लुक। नमाज बंदे को हर दिन 5 मरतबा अल्लाह के सामने खड़ा करती है। जब बंदा तकबीर कहकर दुनियावी ख्यालात से मुंह मोड़ लेता है तो उसका दिल अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाता है। ये तवज्जो रूह की तातीर करती है, रूह की तामीर करती है, रूह को अल्लाह से लगाव करती है। यानी सजदा बंदगी की मेराज है, जहां बंदा अपनी आजिज़ी और मोहताजी का इजहार करता है। रूहानी सुकून और इत्मीनान। नमाज की पाबंदी इंसान के दिल में सुकून पैदा करती है। जो शख्स बाकायदगी से नमाज अदा करता है और बेचैनी, खौफ और इस्तिराब से महफूज रहता है। कुरान कहता है कि दिलों का सुकून, दिलों का इत्मीनान अल्लाह के जिक्र में है और नमाज सबसे बड़ा जिक्र है, क्योंकि फजर की नमाज दिन को बरकत देती है। जुहर और असर की नमाज इंसान को मसरूफियात में से अल्लाह से जोड़ कर रखती है और मगरिब जो है ना, मगरिब दिन भर की थकन उतार देती है और इशा रात को सुकून बख्शती है। हदीस मुबारका में तो इस तरह के भी लफ्ज हैं कि जो लोग इशा की नमाज बाद जमात पढ़कर सोते हैं तो उनके लिए आधी रात इबादत करने का सवाब उनके नामा अमाल के अंदर लिख दिया जाता है। तो हमें चाहिए कि नमाज इशा और नमाज पंजगाना की पाबंदी लाजमी अपनी जिंदगी के अंदर करें। नमाज इंसान को फहाशी और बुराई से रोकती है। जो शख्स सच्चे दिल से नमाज अदा करता है वो गुनाहों से बचने की कोशिश करता है, क्योंकि उसे हर नमाज में अल्लाह के सामने हाजिर होना होता है। अगर कभी लग़ज़िश हो भी जाए तो नमाज तौबा का दरवाजा खोल देती है। एक गुनाहगार की जिंदगी में तब्दीली। एक शख्स बुराइयों में मुब्तला था, किसी ने उसे नसीहत की कि नमाज पढ़ना शुरू करो। उसने कहा कि मैं गुनाह छोड़ नहीं सकता, मैं नमाज कैसे शुरू करूं? तो जवाब मिला कि तुम नमाज शुरू करो, गुनाह खुद ब खुद ही छूट जाएंगे, क्योंकि नमाज बुराइयों से रोकती है। उसने नमाज की पाबंदी शुरू की और कुछ ही अरसे में उसकी जिंदगी बदल गई। यह नमाज की रूहानी ताकत का वाज़ेह सबूत है कि नमाज और वक्त की पाबंदी। नमाज इंसान को वक्त की कदर सिखाती है और जो शख्स 5 वक्त नमाज अदा करता है वो अपने वक्त को मुनज़्ज़म कर लेता है, मजबूत कर लेता है। तो यही नज़्म ज़ब्त रूहानी तरक्की का सबब बनता है, क्योंकि बेतरतीब जिंदगी दिल को गफलत कर देती है। तो नमाज में खुशू व खुशू का होना भी लाजमी है, क्योंकि जब दिल अल्लाह के सामने झुक जाए तो नमाज असर दिखाती है। खुशू पैदा करने के लिए माना पर गौर, आहिस्ता किरात और अल्लाह की अज़मत का एहसास जरूरी है। यानी जब भी हम नमाज में सूरत फातिहा पढ़ते हैं तो हमें सूरत फातिहा का तर्जुमा आना चाहिए कि हम जो नमाज पढ़ रहे हैं इसका माना क्या है, हम अल्लाह से क्या बातें कर रहे हैं, हम अल्लाह से क्या तलब कर रहे हैं। यानी नमाज के हर एक हर्फ पर हमें गौर करके नमाज पढ़नी चाहिए, तो इससे हमें 100% फायदा हासिल होगा। ऐसी नमाज दिल को नरम कर देती है और आंखों को नम कर देती है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, यानी हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पांव में तीर लगा। जब आपके पांव में तीर लगा ना, इलाज के वक्त दर्द नाकाबिले बर्दाश्त था। जब वो नमाज में खड़े हुए तो तीर निकाल दिया गया और उन्हें खबर तक भी ना हुई। ये नमाज में डूब जाने का आलिया मिसाल है। यानी हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पांव में तीर लगा हुआ है और जब आप नमाज पढ़ते हैं, जब अल्लाह की बारगाह में हाजिर होते हैं तो फिर अल्लाह के ही होकर रह जाते हैं। तो हमें भी अल्लाह तबारक व तआला इन्हीं के कदम पर चलते हुए नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। नमाज और सब्र इंसान को सब्र सिखाती है। नमाज मुश्किलात में से बंदे को निकाल देती है। नमाज दिल को मजबूत बनाती है। कुरान में सब्र और नमाज से मदद मांगने का हुक्म दिया गया है।
یعنی جو شخص مشکل وقت میں نماز کا سہارا لیتا ہے وہ ٹوٹنے سے بچ جاتا ہے۔ نماز اور دعا کی قبولیت۔ نماز دعا کی قبولیت کا بہترین وقت ہے۔ سجدے میں بندہ اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، تو جو شخص نماز کے بعد سچے دل سے دعا کرتا ہے اس کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی۔ ایک محتاج کی فریاد۔ ایک غریب شخص مسجد میں نماز کے بعد دعا کیا کرتا تھا۔ کچھ عرصے بعد اس کی تنگی دور ہو گئی تو اس نے کہا کہ میں نے اللہ سے فریاد نماز کے سجدوں میں کی تھی۔ یعنی نماز اور اخلاق کی اصلاح۔ نماز انسان کے اخلاق کو سنوارتی ہے۔ نماز پڑھنے والا جھوٹ، دھوکہ اور ظلم سے بچتا ہے اور اس کے دل میں نرمی اور شفقت پیدا ہو جاتی ہے۔ یعنی نماز اور آخرت کی کامیابی۔ قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا۔ اگر نماز رک ہوئی تو باقی عوامل آسان ہو جائیں گے، اس لیے نماز کی پابندی آخرت کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ جس کی قبر نور سے بھری ہوئی تھی۔ وجہ پوچھی تو معلوم ہوا کہ وہ نماز کا پابند تھا۔ نماز کی پابندی کیسے اختیار کریں، یہ بڑا سوال آج کل آتا ہے۔ نماز کی پابندی کے لیے نیت کی درستگی، وقت پر ادائیگی اور جماعت کی کوشش کرنا اور دعا ضروری ہے۔ دعا مانگنی چاہیے، اپنے رب سے مانگنا چاہیے کہ اللہ مجھے نماز کی توفیق عطا فرما، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب بندے سے ناراض ہوتا ہے پیسے اس سے نہیں لیتا، اس کی دولت نہیں لیتا، بلکہ اس سے سجدے کی توفیق کو چھین لیتا ہے۔ جب آپ سے سجدے کی توفیق چھین لی جائے تو آپ سمجھ جاؤ کہ اللہ میرے اوپر ناراض ہے۔ یہ اللہ کی ناراضگی کا سب سے بڑا اور واحد ذریعہ یہی ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے تو اسے سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ تو اگرچہ آپ کا دل نہیں کرتا لیکن پھر بھی مسجد میں جایا کرو، اللہ کے بارگاہ میں حاضر لگوا کر آیا کرو، تو انشاءاللہ وہ رب کے جو آپ کو مصیبتوں پریشانیوں میں مبتلا کر سکتا ہے وہ آپ کی زندگی میں رونقیں اور بہاریں بھی عطا کر سکتا ہے۔ تو اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک مشکل ہے لیکن مشکل کے بعد آسانی بھی ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں فرمایا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ کبھی بھی جیسی بھی مشکل پریشانی، جیسے بھی حالات آ جائیں، بس ان اللہ مع الصابرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں، بس صبر کرو۔ آپ نماز فرض ادا کرنا نہیں ہے، آپ نماز کو صرف فرض نہ سمجھیں بلکہ زندگی بدلنے کا ذریعہ سمجھیں۔ جو شخص نماز کی پابندی کرتا ہے اس کی روح زندہ ہو جاتی ہے، اس کا دل مطمئن ہو جاتا ہے اور زندگی بابرکت ہو جاتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ نماز کو اپنی زندگی کا مرکز بنائیں تاکہ دنیا اور آخرت دونوں ہی سنور جائیں۔ تو اللہ پاک مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق گزار سکیں، کیونکہ یہ جو نماز ہے اس کے بہت ہی فوائد ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور احادیث مبارکہ میں بھی کئی مرتبہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا نماز کے اندر 700 مرتبہ، کہیں سے اس سے زیادہ اور کم کا بھی ذکر ہے۔ یعنی جو قرآن مجید بھی نماز کا بار بار ذکر کرتا ہے، کہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا واقعی الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، یعنی نماز قائم کرو، کہیں فرمایا ورکعوا مع الراکعین، یعنی رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی کو جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے اس کے مطابق ہی گزارا جائے، تو اس میں ہماری بھی بہتری ہے اور اس دنیا میں بھی ہم کامیاب ہوں گے اور اس دنیا میں بھی ہم کامیاب ہوں گے۔ حضور علیہ السلام کا فرمان ہے، آپ نے فرمایا کہ مسلمان اور کافر کے اندر جو فرق ہے وہ صرف نماز کا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ نماز کو پابندی سے ادا کریں، اللہ کی بارگاہ میں جائیں، اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز کریں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہمارے دلوں کو مشکلات میں مبتلا کر سکتا ہے وہ ہمارے دلوں کو مطمئن بھی کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہی فرمایا کہ ان اللہ مع الصابرین، بے شک میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی شخص پر کوئی مصیبت یا کوئی پریشانی ڈالتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کی برداشت دیکھ رہا ہوتا ہے، اس کا صبر دیکھ رہا ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو لاکھوں نہیں، ہزاروں نہیں، کروڑوں نعمتیں عطا فرماتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کیا یہ میرا بندہ شکر گزار بھی ہے کہ ناشکرا ہے۔ اور جو شخص اللہ کی مصیبتوں پر شکر کرتا ہے پھر بھی الحمدللہ پڑھتا ہے اور اللہ کی نعمتوں پر بھی شکر ادا کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے مصیبتوں کو ہٹا کر اس کی زندگی کے اندر اور رحمتیں نازل فرما دیتا ہے، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم رب کی نعمتوں کا شکر کرو گے تو رب تمہیں اور مزید عطا کرے گا اور مزید تمہاری زندگی کو رحمتوں سے بھر دے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ جب بھی کوئی مصیبت آئے، پریشانی آئے، تو ناراضگی کے بجائے اللہ پر
شک کرنے کے بجائے اپنے گناہوں کو یاد کریں کہ یار میرے اس گناہ کی وجہ سے یہ مصیبت آئی ہے، تو ان گناہوں سے توبہ کریں، اللہ کی طرف رجوع کریں، سجدے کریں، سجدے میں مانگیں۔ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ سجدے میں انسان سب سے زیادہ میرے قریب ہوتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ سجدے کریں، سجدے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں، تہجد کی نماز پڑھیں، نماز پنجگانہ کی پابندی کریں، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی ایسے انمول ہو جائے گی کہ جو آپ کی سوچ بھی نہیں ہے۔ آپ ان دنیا کے جھگڑوں سے نکل جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق دے، آمین بجاہ نبی۔